الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وما آتاكم الرسول فخذوه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا خالق اور سچا ہمارا مالک، کے سوا اس وحد یکتا کی کوئی عبادت کی لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے شیخ کامل، میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں ان برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسٹیج پر جہاں دیگر علماء اور معززین تشریف فرما ہیں، وہیں ایک بہت ہی عظیم والد کے یقیناً عظیم شہزادے، ایک تصوف اور علم دین کے عظیم مرکز کے روح رواں حضرت قبلہ پیر بہاءالحق شاہ صاحب مدظ اللہ علیہ تشریف فرما ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت کی توفیقات خیر میں مزید برکت عطا فرمائے اور علم دین اور روحانیت کا جو سلسلہ ان کے ہاں سے جاری ہے، اللہ تعالیٰ اس کو تعصب قیامت جاری رکھے. ان کے والد گرامی رحمت اللہ علیہ، ان کے والد رحمت اللہ علیہ کی یقیناً جو آخری وقت تھا، غالباً شب معراج کی رات تھی، شب معراج پر بیان کر رہے تھے اور غالباً درود شریف یا کوئی آیت تلاوت کر رہے تھے، کوئی آخری الفاظ خطاب میں کہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ساتھ ہیں، اور دوران خطاب یہ کہہ کے روح پرواز کر گئے. اللہ اکبر. واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سننی مرے، یوں نہ فرمائیں تیرے شاہد کے وہ فاجر گیا. یقیناً ایسا ہوا کہ عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا. انشاءاللہ اتوار کو مجھے سعادت حاصل ہوگی وہاں حاضری کی. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو جاری رکھے، اس فیضان کے سلسلے کو. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر سننے کی خاطر آپ یہاں جمع ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کی محبت بھی عطا فرمائے اور اس کے تقاضوں پر پورا اترنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جا بجا بیان فرمایا، مختلف انداز میں بیان فرمایا، مختلف انداز میں بار بار اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں کا ذکر فرمایا. یہی وجہ ہے کہ صدیقہ بنت صدیق، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا سے جب کسی نے سوال کیا کہ حضور کے اخلاق کریمانہ کے بارے میں بتائیے، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کے متعلق کچھ بتائیں، تو آپ نے سوال کرنے والے سے پوچھا، تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ جاؤ قرآن پڑھ لو، جا بجا قرآن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ثنا کو بیان کرتا ہے. اے رضا خود صاحب قرآن ہے مدہ اے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. قرآن کریم میں جا بجا جہاں حضور کی شانوں کا ذکر موجود ہے، وہیں جو مقام میں نے تلاوت کیا، اللہ کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شانوں کا ایک منفرد انداز میں بیان فرماتا ہے.
کہ جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیں وہ لے لو. میرا اتنا ہی عنوان ہے, آگے جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جا بجا شان کو بیان ہے, میں نے صرف اتنا آپ کے آگے بیان کرنا ہے تاکہ اپنے وقت میں اپنی بات کو ختم کر سکوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے اپنے تمام مخلوق کو قیامت تک آنے والے اپنے بندوں کو مخاطب فرمایا اور فرمایا جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیں اس سے لے لیا کرو. جہاں جا بجا ذکر ہے, عظمت و شان کا ذکر فرمایا, حضور کی ذات کا ذکر فرمایا, حضور کی سیرت کا ذکر کیا, حضور کی صورت کا ذکر فرمایا, حضور کے عادات و اطوار کا ذکر فرمایا, جہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جا بجا حضور کا ذکر فرمایا, وہاں اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا ایک انوکھا انداز, ایک منفرد انداز بیان فرمایا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیارات کی طرف بھی اشارہ فرمایا. مفسرین نے اس پہ کلام کیا, میں مختصر وقت میں عرض کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو بھی بیان فرمایا, حضور کے اختیارات کو بھی بیان فرمایا. فرمایا جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیں اسے لے لیا کرو, جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دیں اسے لے لو. اللہ اکبر. اس آیت سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام عطا فرمایا, اس طرح خزانے عطا فرمائے اور اس طرح اپنے خزانوں میں تصرف کی اجازت عطا فرمائی کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے خالی اعزازی طور پہ خزانے نہیں دیے. اگر میں کسی کو 10 لاکھ روپے دے دوں, اس کے پاس 10 لاکھ روپے تو ہوگا لیکن میں اس کو بولوں تمہیں یہ خرچنے کی اجازت نہیں ہے, تمہارے پاس یہ میری امانت ہے, تم نے امانت کو اپنے پاس رکھنا ہے اور جس کو میں کہوں اس کو دے دینا, یا جب میں مانگوں تو مجھے واپس کر دینا. تو وقتی طور پہ تو اس کے پاس ایک بہت بڑی رقم ہوگی لیکن اس کا اس پر کوئی اختیار نہیں ہوگا, وہ رقم ہونا یا نہ ہونا ایک برابر ہوگا. اگر میں اس کو بولوں یہ امانت ہے یہ تمہیں واپس کر دینا ہے, اس کے پاس رقم تو ہے لیکن اس نے مجھے واپس کرنا ہے, یا میں یہ بولوں کہ یہ فلاں کو دے دینا یا جو فلاں معیار پہ پورا اترے اس کو دے دینا, تو اس میں بھی کوئی اس کا کمال نہیں ہوگا. جو اس معیار پہ پورا اترے گا وہ اس کو اس میں سے حصہ مل جائے, اور جو اس معیار پہ پورا نہیں اترتا ہوگا وہ شخص اس کو چاہ کے بھی کچھ نہیں دے سکے گا کیونکہ میں نے دینے پر شرط یہ لگائی ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو خزانے عطا فرمائے تو اعزازی طور پہ عطا نہ فرمائے, یا یہ نہ فرمائے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جس کو حکم ہو اس کو دے دینا. یقیناً جس کو جو ملتا ہے اللہ کی رضا سے ملتا ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اختیار عطا فرمایا, یہ نہ فرمایا حبیب فلاں کو دے دینا, یا فلاں وقت اگر کسی کے لیے وحی آئے تو اس کو دے دینا, یا فلاں وقت کسی کے لیے کوئی خاص وحی کا اشارہ ہے تو اس کو ہمارے خزانوں میں سے کچھ دے دینا, یہ بھی نہ فرمایا. ابھی والے صلی اللہ علیہ وسلم جو فلاں معیار پر پورا اترتا ہو اس کو عطا کر دینا, جس کے نامہ اعمال میں کم سے کم اتنی نفلی عبادت ہو اس کو دے دینا, یا جس کے نامہ اعمال میں پر اتنی تہجد ہو تو اس کو دے دینا, یا جس نے اتنے حج کر رکھے ہوں, یا جو دن میں اتنے کام کرتا ہو فلاں معیار میں پورا اترے اس کو عطا کر دینا. اللہ تعالیٰ نے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے آگے اپنے سارے خزانوں کے منہ کھولے اور فرمایا میرے حبیب علیہ السلام جب چاہو جسے چاہو جتنا چاہو میرے خزانوں سے عطا کرتے چلے جاؤ. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس انداز میں اختیار عطا فرمایا. لیکن حضور کے اختیار پہ تھوڑی سی گفتگو سننے سے پہلے ایک بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے, ایک بات کو اپنے ذہن میں پن کر لیجئے اور پھر پوری گفتگو آپ نے اس تناظر میں سننی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام جس کو جو عطا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ خزانوں سے عطا فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ علم سے اختیار سے عطا فرماتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا عطا کردہ ہے اور اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ اس کا ذاتی ہے. حضور کے پاس جو اختیار ہے وہ بھی اللہ کا عطا کردہ ہے, اللہ کا جو اختیار ہے وہ اللہ کا ذاتی اختیار ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ہر ہر لمحہ ہر معاملے میں اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ کسی ایک لمحے کے لیے بھی کسی کا محتاج نہیں ہے. حضور اللہ کے محتاج ہیں, اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. حضور مخلوق ہیں, اللہ خالق ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام عبد ہیں اور اللہ معبود ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. یہ عقیدہ کی بنیاد ہے. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو کچھ بھی ہے وہ اللہ کا عطا کردہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اختیار کتنا عطا فرمایا, اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو کیسی سلطنت عطا فرمائی, اسی آیت سے ذرا یہ کلام گفتگو سن لو. اللہ اکبر. اس آیت سے جس کلام عنوان پر میں نے آپ سے تھوڑی دیر کلام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ لا ورب العرش جس کو جو ملا آپ سے ملا, لا ورب العرش جس کو جو ملا آپ سے ملا, بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی, بٹتی ہے کونین میں
نعمت رسول اللہ کی. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اختیار عطا فرمایا. یہاں جب فرمایا نا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیں وہ لے لینا, یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا در دولت دکھایا. قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو حضور کا دروازہ کرم دکھا رہا ہے اللہ کریم, کہ جب جس کو جو حاجت ہو جو ضرورت ہو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ جانا, وہاں جھولی پھیلانا, پھر جو رسول اللہ دے اسے اپنے دامن کو بھر لینا. اللہ اکبر. وہی رب ہے جس نے آپ کو ہم تن کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو آپ کا آستاں بتایا, تجھے حمد ہے خدایا, تجھے حمد ہے خدایا. اللہ اکبر. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا کہ جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے وہ لے لینا. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جب یہ فرمایا نا وما آتاکم رسول فخذو, جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے وہ لے لو اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا تعلق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عطا خاص کے ساتھ ہے, عطا عام کے ساتھ نہیں ہے. یعنی فقط اس سے مراد مال غنیمت ہے یا فقط اس سے مراد مال فے ہے. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مال فے میں سے جو عطا فرمائے یا مال غنیمت میں سے جو عطا فرمائے اس سے لے لینا. حالانکہ مبصرین نے کہا, مبصرین نے اس میں باقاعدہ صراحتن کلام کیا تفسیر کے ساتھ کہ اس کے معنی کو, اس کے تفسیر کو صرف مال غنیمت یا مال فے تک محدود کر دینا درست نہیں ہوگا. اس میں صرف مال غنیمت مراد نہیں ہے, اس میں صرف مال فے مراد نہیں ہے, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ دیتے ہیں وہ سب کچھ اس میں شامل ہے. یہاں ماں میں صرف بابا آتا حکم رسول فخذو میں صرف مال غنیمت کا حکم نہیں ہو رہا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام مال غنیمت میں سے جو دے وہ لے لو یا مال فے میں سے جو دے وہ لے لو. سنیو, بڑے غور سے سننا اور اپنا عقیدہ مضبوط کر کے جانا. کہا اس کا تعلق عطا خاص کے ساتھ نہیں ہے. یقیناً اس میں مال غنیمت بھی شامل ہے, مال فے بھی شامل ہے, لیکن اس صرف مال غنیمت اور مال فے کے لیے نہیں ہے. اس سے مراد یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو کچھ امت کو دیتے ہیں, جو کچھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو دیا وہ سب کچھ اس میں شامل ہے. جب مفسرین کی بات ان کے آگے رکھیں گے اور ان سے پوچھیں گے بتاؤ کیا اس میں رسول اللہ کی ہر عطا شامل ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, وہ بولیں گے ہاں حضور کی ہر عطا شامل ہے. تو پھر پوچھو اب بتاؤ اس آیت سے مراد کیا ہے, وما آتاکم رسول فخذو. وہ کہیں گے نہیں اس میں صرف مال غنیمت اور صرف مال فے ہے. تو سوال کرنا کیا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو مال غنیمت اور مال فے کے سوا کچھ بھی نہیں دیا؟ اگر حضور نے مال غنیمت اور مال فے کے علاوہ امت کو کچھ نہیں دیا تو صرف یہ بتا دو یہ قرآن کس سے ملا, یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کا بتا بتا قرآن کس سے ملا, یہ نماز کس سے ملی, یہ روزہ کس سے ملا, یہ دین کس سے ملا, اللہ سے آشنائی کس سے ملی؟ اور بھائی باقی باتیں چھوڑو, یہ بتاؤ اللہ کہاں سے ملا؟ اللہ کا ذکر کرتے ہو, اللہ کہاں سے ملا؟ جواب یہی ہوگا, قرآن بھی دربار مصطفیٰ سے ملا, اللہ کا پتہ بھی دربار مصطفیٰ سے ملا, دین اسلام کا پتہ بھی دربار مصطفیٰ سے ملا, یہ سب کچھ تو ہے اللہ بھی دربار مصطفیٰ سے ملا. تو بتاؤ جہاں سے خدا مل گیا وہاں سے خدائی نہیں ملے گی کیا؟ سنیو, اگر میں تم سے سوال کروں تو تم یہاں پر بیٹھے ہو, بتاؤ اللہ کا پتہ کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے بتایا. دین کس سے ملا؟ حضور سے ملا. قرآن کس سے ملا؟ حضور سے ملا. نماز کس سے ملی؟ حضور سے ملی. اگر تم سے تو پوچھوں تو تم تو سر اٹھا کے بتا سکتے ہو, بتاؤ کس کا نام کا لنگر کھاتے ہو؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ سیال کوٹیوں کس کا صدقہ کھاتے ہو, کس کا صدقہ تمہارے بچے پل رہے ہیں, کس کا صدقہ پہنتے ہو؟ جواب یہی ہے, مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ملا جو ملا. تو کہا اس میں حضور کی ہر عطا شامل ہے. اور صرف یہ نہیں بلکہ اللہ اکبر, مفسرین میں سے امام فخر الدین رازی نے بھی کہا یہاں وما آتاکم رسول فخذو میں ما عموم کے لیے ہے. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں ما عموم کے لیے ہے, کسی عطا خاص کے ساتھ نہیں بلکہ یہ عطا عام کے لیے ہے. اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر عطا شامل ہے. یہاں پر امام فخر الدین رازی نے بھی یہی کہا, یہ تفسیر جلالین میں بھی یہی موجود ہے جو دیگر مسالک میں بھی پڑھائی جاتی ہے, تفسیر کشاف میں بھی یہی موجود ہے, صاحب تفسیر کشاف نے بھی یہی کہا کہ یہاں وما آتاکم رسول وضو میں جو ماں ہے کہ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دے وہ لے لو, یہاں جو میں صرف مال غنیمت کا مال فے نہیں ہے بلکہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر عطا شامل ہے کہ جو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام دے وہ لے لو. تو اس سے پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اپنے غلاموں پر نعمتیں فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ
اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اپنے غلاموں پر کرم کی بارش فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے غلاموں کو جو کچھ عطا فرماتے ہیں وہ سب کچھ اس آیت میں مراد ہے، یعنی رسول اللہ علیہ السلام نے جو کچھ صحابہ کو دیا رسول اللہ علیہ السلام آج بھی وہ برکات کئی گنا بڑھ کے رکھتے ہیں، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، کئی جو بغیر گنا بڑھ کے وہ خزانے رکھتے ہیں، کئی گنا بڑھ کے وہ اختیار رکھتے ہیں، تو آج بھی رسول اللہ علیہ السلام کے دربار سے وہ سب کچھ ملتا ہے، اور یہ اللہ کسی ایک معاملے میں نہیں فرما رہا، ہر معاملے میں اپنی مخلوق کو بتا رہا ہے کہ کسی معاملے میں بھی کسی شے کی حاجت ہو تو در در کی دریوزہ گری مت کرنا، رسول اللہ کی بارگاہ میں جھولی کو پھیلانا، حضور سے سوال کرنا، پھر جو حضور دے اس سے اپنی جھولی کو بھر لیا کرنا۔ اب رسول اللہ علیہ السلام دنیا بھی عطائیں بھی فرماتے ہیں، اخروی عطائیں بھی فرماتے ہیں، ظاہری نعمتوں سے بھی نوازتے ہیں، باطنی نعمتوں یعنی ایمان اور معرفت الہی سے بھی نوازتے ہیں۔ اگر احادیث کو دیکھو تو بیمار آئے اس کی بیماری کو دور فرماتے ہیں، کوئی محتاج آئے اس کو غنی فرماتے ہیں، کوئی غافل آئے اس کے سینے کو ہدایت کے نور سے منور فرماتے ہیں، کوئی تندست آئے اس کی تندستی کو دور کر دیتے ہیں، کوئی بیمار آئے اس کو شفا دیتے ہیں۔ اگر بخاری کو دیکھو، اگر رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کوئی بیمار آئے رسول اللہ علیہ السلام کے دروازہ کرم سے اس کو شفا مل جاتی ہے۔ حضور کیا دیتے ہیں بخاری کو دیکھو تو پتا چلتا ہے، حضرت جابر کہتے ہیں چار بندوں کا کھانا میں حضور کے آگے رکھتا، حضور لوا میں دہن ڈالتے، ہزار سے زیادہ صحابہ وہ کھانا کھا لیا کرتے۔ اگر کوئی اندھا نابینا حضور کی بارگاہ میں آتا حضور علیہ السلام اپنا لعاب لگاتے وہ دیکھنا شروع کر دیتا، کچھ صحابی اپنی گونگا بچہ لے کے حضور کی بارگاہ میں آتی حضور اس سے سوال کرتے وہ جواب دیا کرتا۔ حضور علیہ السلام کی دنیا بھی عطا ہے تو دنیا بھی عطا ہے، اور بھائی مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے یا اپنے مقام پہ تشریف فرما ہے، حضرت ابو بکر آتے ہیں فرماتے ابو بکر بل چلنا، حضرت عمر آتے ہیں فرماتے عمر بل چلنا، حضرت عثمان آتے ہیں فرماتے عثمان بل چلنا، حضرت علی آتے ہیں فرماتے علی بل چلنا، طلحہ آتے ہیں ان کو یہ خوشخبری، زبیر آتے ہیں ان کو یہ خوشخبری، سعد بن ابی وقاص آتے ہیں ان کو یہ خوشخبری، حضرت سعید بن زید آتے ہیں ان کو یہ خوشخبری۔ ایک مجلس میں دس لوگوں کو، دس لوگوں کو دنیا میں بیٹھے حضور جنت کی ٹکٹیں دے دیتے ہیں، تم کہتے ہو نبی کچھ نہیں دیتا، تو یہ ساری حدیثیں دیکھ کے تو ہم یہی سمجھیں گے پتہ نہیں ہوگا کوئی تمہارا بے اختیار جو کچھ نہ دیتا ہو، خاتم النبیین جن کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے وہ تو سب کچھ دیتے ہیں۔ اللہ کے جتنے نبی ہیں حضور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور تھا، ان کے دامن سے تو ان کے دروازے سے تو ہر خیرات مل سکتی ہے، ہوگا کوئی آج کا تمہارا جو کچھ نہ دے سکتا ہو، ہمارا نبی تو سب کچھ دیتا ہے، اور اللہ نے اس کو ہر اختیار عطا فرما رکھا ہے، ہر اختیار عطا فرما رکھا ہے۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار اختیار عطا فرمایا، ایک ایک مجلس میں اپنے صحابہ کو جنت کے ٹکٹ دے دیا کرتے، جنت کی خوشخبریاں دے دیا کرتے، جو رسول اللہ علیہ السلام سے سوال کرتا حضور علیہ السلام اس کے دامن کو بھر دیا کرتے۔ یہی تو کہا میرے امام نے، تارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ آپ کا، تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ آپ کا، فیض ہے یا شہ تسلیم نرالا آپ کا، آپ پیاسوں کے تجسس میں ہے دریا آپ کا۔ اعلی حضرت کہتے ہیں حضور کی سخاوت کا منظر ایسے ہے ویسے ڈوبتا سہارے تلاش کرتا ہے، یہ سہارا ایسا ہے جو ڈوبتوں کو تلاش کر کر کے سہارے دیا کرتا ہے۔ میرے مصطفیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بے مثال اختیار عطا فرمایا، میرے آقا علیہ السلام کو جو اللہ نے اختیار عطا فرمایا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اچھا اب جب حضور علیہ السلام کی بات کی جائے، ہم رسول اللہ علیہ السلام کے اختیار کو اس آیت سے جب کلام کرتے ہیں تو یہاں بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس آیت سے رسول اللہ علیہ السلام کے اختیار کیسے ثابت ہوتا ہے، اس میں تو بس یہ ذکر ہے جو رسول اللہ علیہ السلام دیں وہ لے لو اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اختیار کیسے ثابت ہو رہا ہے؟ اس میں اللہ نے حضور کو تو نہیں فرمایا کہ جو آپ کے پاس آئے اس کو آپ یوں عطا کرو، یا اس میں یہ تو حضور کو پاس حکم نہیں آ رہا کہ اس طرح آپ کے پاس لوگ آئیں گے اور آپ نے عطا کر رہے ہیں، تفصیلات کا جو ذکر نہیں ہے،
صرف یہ فرمایا کہ جو حبیب دے وہ لے لو اور جس سے روکنے اس سے رک جاؤ اور ویسے بھی کہا کہ زندگی موت خوشی غمی یہ سب کچھ دینے والی ذات اللہ کی ہے یہ سب کچھ اللہ دیتا ہے اور اس آیت میں اتنا واضح بیان تو موجود نہیں ہے جس طرح تم کر رہے ہو اس آیت میں تو ایسا بیان واضح موجود نہیں ہے خوشی غمی زندگی موت نعمت یہ سب کچھ اللہ دیتا ہے لہذا تم اس آیت سے ایسا استدلال نہ کرو اس آیت سے یہ ثبوت نہ پیش کرو کہ حضور علیہ السلام کے خوان کرم سے سب کچھ ملتا ہے تو بھائی پہلے تو یہ بات سن لو اس عقیدے میں تو میں نے شروع میں بھی بتایا کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ مالک حقیقی اللہ ہے فائر حقیقی اللہ ہے قادر مطلق اللہ کی ذات ہے اللہ تعالی خالق حقیقی ہے جو کچھ ہے وہ اللہ کو بلانگ کرتا ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی جو عطا فرماتے ہیں وہ اللہ کی مدد سے عطا فرماتے ہیں اللہ کے دیے گئے اختیار سے عطا فرماتے ہیں اللہ کے حکم سے عطا فرماتے ہیں اور جو کچھ دیتے ہیں وہ اللہ کا دیا ہوتا ہے اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں لیکن جس شرارت میں تم کہہ رہے ہو نا کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کچھ نہیں دے سکتے یا حضور کا اختیار ثابت نہیں ہوتا تو بھائی کہتے ہیں نا کہ جس کی مت دین چلا جائے اس کی مت بھی ماری جاتی ہے اس کی عقل بھی ماری جاتی ہے یہ وما اتاکم رسول فخذوہ کے الفاظ کسی مفتی صاحب کے نہیں ہے کسی پیر صاحب کے نہیں ہے آج کے کسی بندے کے نہیں ہے بلکہ یہ قرآن میں اللہ کا ارشاد ہے یہ قرآن میں اللہ اپنی مخلوق کو بتا رہا ہے جو میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے وہ لے لینا اب اس میں حضور کا اختیار کیسے آپ کو آسان الفاظ میں بتاتا ہوں اگر کوئی بندہ میرے پاس آئے اور بولے کہ حضرت مجھے 1 کروڑ روپیہ دے دے میں بولوں کہ تم فلاں جگہ پر فلاں بندے کے پاس چلے جاؤ اور وہ تمہیں 1 کروڑ روپیہ دے دے گا جاؤ بلوچستان کی کسی دیہات میں ایک بندہ رہتا ہے اس کے پاس جاؤ وہ تمہیں 1 کروڑ روپیہ دے گا اب وہ جس کو 1 کروڑ روپیہ درکار ہے وہ بےچارا غریب پیسے جوڑتا ہے بڑی مشکل سے جاتا ہے بلوچستان کی اس جگہ پر پہنچتا ہے اور جا کے اس سے سوال کرتا ہے کبھی مجھے 1 کروڑ روپیہ دے دو اور جب وہ اس سے مانگتا ہے تو وہ کبھی میرے پاس تو خود نہیں ہے میں نے تو اتنی رقم زندگی میں کبھی خود دیکھی بھی نہیں ہے میں تمہیں کہاں سے دوں سمجھ آئی اب یہ بتائیے وہ جانے والا اختلاف اس پہ کرے گا یا مجھ پہ کرے گا وہ کہے گا اس بیچارے کا تو بلوچستان والے کا قصور ہی نہیں اس کے پاس تو پیسے ہیں ہی نہیں جب اس کے پاس خود نہیں ہے یہ مجھے کیا دے گا وہ تنقید اس پر نہیں کرے گا وہ برا بھلا اس کو نہیں کہے گا بلکہ وہ میرے پہ تنقید کرے گا وہ کہے گا قصور اس کا ہے اگر اس کے پاس تھا ہی کچھ نہیں تو مجھے اس کے پاس بھیجا کیوں سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی اگر اس کے پاس تھا ہی کچھ نہیں تو اس کے پاس اس نے مجھے بھیجا کیوں بیچارے کے پاس خود کچھ نہیں تو مجھے کیا دے گا اب بتاؤ وما اتاکم الرسول فخذوا مفسرین کہہ رہے ہیں فخر الدین رازی کہہ رہے ہیں اس میں ماں عموم کے لیے ہے اس میں حضور کی ہر عطا شامل ہے اور کیا قرآن صرف صحابہ سے کلام ہے یا قیامت تک آنے والوں سے کلام ہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جو میرے حبیب دیں وہ لے لینا اب بتاؤ رسول اللہ کا پتہ کون بتا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دروازہ کون بتا رہا ہے یہ دروازہ اللہ بتا رہا ہے اب اگر حضور کے پاس کچھ ہے ہی نہیں تو پھر ساری مخلوق کو وہ دروازہ دکھایا جا رہا ہے ساری مخلوق کو وہ دروازے پہ اس پہ دروازے پہ بھیجا جا رہا ہے یہ فرمانے سے پہلے ضروری تھا کہ حضور کے پاس اتنے خزانے ہوں کہ ساری اللہ کی مخلوق بھی حضور کے دروازے پہ چلی جائے مانگنا شروع کر دے اور مانگنے کی انتہا کر دے اور حضور سب کو ان کی مرادوں کے مطابق عطا فرمائے پھر بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے خزانے ختم نہ ہوں پھر سیالکوٹ والوں ایسا ہوا اللہ نے فرمایا انا آتیناک الکوثر اتنی کثرت عطا فرمائی اتنی کثرت عطا فرمائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آگے اپنے سارے خزانوں کے منہ کھول دیے فرمایا ابھی میں اپنے ہر خزانے میں تمہیں تصرف عطا کر رہا ہوں اور پھر مخلوق کو فرمایا جو چاہیے ہو مصطفیٰ کے دروازے پہ چلے جاؤ یعنی رسول اللہ کو اللہ نے کھلا اختیار دیا حبیب جب چاہو جسے چاہو جتنا دو نہ تمہیں کوئی پوچھنے والا ہے نہ تمہیں کوئی روکنے والا ہے اللہ تعالیٰ نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اختیار عطا فرمایا اور اس انداز میں بھی اختیارات میں وسعتیں عطا فرمائی اس لیے تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں انما انا قاسم واللہ یعطی بخاری کی حدیث ہے کہ دینے والا اللہ ہے اور تقسیم کرنے والا میں ہوں اور علماء بیجین سے پوچھو یہ انما کلمہ حصر ہے حضور نے فرمایا صرف میں ہوں جو تقسیم کرتا ہوں اللہ کے جتنے خزانے ہیں ان میں سے صرف یہ میری شان ہے کہ میں تقسیم کیا کرتا ہوں اللہ اکبر اب اگر کوئی پوچھنا چاہے حضور کیا بانٹتے ہیں تو اللہ معطی وانا قاسم
دینے والا اللہ ہے اور تقسیم میں کرتا ہوں. اب کیا بانٹتے ہیں اس کا جواب پہلے ہے اور اس والی میں بعد میں ہے. جو اللہ دیتا ہے وہ رسول اللہ علیہ السلام تقسیم فرماتے ہیں. کب سے دیتے ہیں؟ جب سے مخلوق کو وہ دیتا ہے تب سے یہ تقسیم فرماتے ہیں. کب تک دیں گے؟ جب تک اللہ کے خزانے لٹائے جاتے رہیں گے. ملے گا تو مصطفیٰ کے خوان کرم سے ملے گا. یہ جو حدیث ہے اس پر میں نے ایک تبصرہ تو پرسوں کیا ادھر کسی جگہ پر چالکوٹ میں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی ہیں. بخاری کی اس حدیث کی تشریح میں حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں اس سے مراد کوئی ایک دو معاملات کی چابی نہیں ہے. حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی شرح عبدالقادر ارشاد فرماتے ہیں کہ آسمان و زمین کی ملکوت و ملک کے ہر خزانے کی چابی اللہ نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرما دی ہے. اور علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے. علامہ ملا علی قاری مرقات میں کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ہر خزانے میں تصرف عطا کر دیا ہے. یعنی اس سے مراد یہ ہے اللہ نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اللہ کی عطا ہے, اللہ کی دی گئی اجازت ہے اور اللہ کا دیا گیا اختیار ہے. یہ اللہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کرم نوازی ہے کہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اختیار اور یہ مقام عطا فرمایا ہے. میرے حبیب میرے سارے خزانے ہیں نا, تمہیں میں تصرف کی اجازت دے رہا ہوں, تمہیں میں اجازت دے رہا ہوں. تمہیں جب بھی تم سے کوئی بھی کچھ بھی مانگے نا, جب چاہو میرے جس خزانے میں ہاتھ ڈالنا چاہو ڈالا, نکالا جو مانگتا ہے اس کو دیتے چلے جاؤ اللہ کی اجازت کے مطابق. اللہ اکبر. یہاں پر علامہ عبد الرؤف مناوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں, عبد الرؤف مناوی نے کہا رحمۃ اللہ نے, عبد الرؤف مناوی کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا کہ اللہ نے مجھے تمام خزانوں کی چابیاں دے دی ہیں, عبد الرؤف مناوی کہتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ قیامت تک اب اللہ کے خزانوں میں سے زمین پر تب تک کوئی چیز نہیں آئے گی جب تک خزانے میں دست مصطفیٰ نہیں جائے گا. جب تک خزانے میں دست مصطفیٰ نہیں جائے گا. اب اگر کوئی سوال کرے کہ کیا اللہ خود نہیں دے سکتا, میں نے اس پہ کل بھی آپ سے کہا تھا ایک اور معاملے میں کہ کیا اللہ خود نہیں دے سکتا, یہ کیسی بات ہے کہ تم کہہ رہے ہو حضور سے مانگو یا حضور کا وسیلہ اپناؤ یا حضور کا دروازہ کرم پہ دستک دو, کیا اللہ خود دینے پہ قادر نہیں ہے؟ کیا اللہ ہماری سنتا نہیں ہے؟ ہاں سن سکتا ہے پر حضور کا صدقہ ہی دے گا. کیا اللہ خود بخشش نہیں کر سکتا؟ کیا اللہ خود دے نہیں سکتا؟ کیا اللہ خود حضور کی شفاعت کے بغیر قیامت کے دن کام نہیں کرے گا؟ کر سکتا ہے, لیکن اس نے اپنا خود قانون بنا دیا کہ پہلے رسول اللہ کے دروازے پہ جاؤ. رسول اللہ سے سفارش کرواؤ تب بخشوں گا. یہاں بھی یہ ہے خود دیتا ہے لیکن اس نے خود قانون بنایا ہے کہ پہلے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دروازے کرم پہ جانا پڑے گا. ہم نے کہا بھائی حضور جیسا کوئی نہیں, حضور جیسا قیامت تک کوئی آ ہی نہیں سکتا. پوچھا کہ اللہ بھی نہیں بنا سکتا؟ کیا تم اللہ کے اختیار پہ اختلاف کر رہے ہو؟ کہہ رہے ہو قیامت تک حضور جیسا کوئی آ ہی نہیں سکتا, کیا اللہ بھی نہیں بنا سکتا؟ میں نے کہا اللہ بنا سکتا ہے, پر اللہ اپنے جہاں بنا سکتا ہے بنانے میں قادر ہوتا ہے, وہی اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کا بھی سچا ہے. اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے وہ بھی بات اٹل ہوتی ہے. قرآن کی نص سے ثابت ہو گیا کہ حضور خاتم النبیین. اب بتاؤ کیا نبی جیسا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ کہ نبی جیسا کوئی اور آ سکتا ہے؟ قیامت تک علماء بیٹھے ہیں ان سے پوچھو, اگر کوئی اپنے آپ کو کہے کہ میں مقام و مرتبے میں نبی جیسا ہوں وہ کافر ہو جائے گا. سمجھ آ گئی ہے؟ وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا. اس بات کو بڑے غور سے سن لینا. کہا کیا اللہ بھی دوسرا نبی بنا سکتا حضور جیسا؟ میں نے کہا بتاؤ قیامت تک کیا دوسرا نبی آ سکتا ہے؟ کہا نہیں آ سکتا. میں نے کہا اللہ بھیجنا چاہے تو؟ کہا بھائی اللہ نہیں تو بتایا نہیں آ سکتا. میں نے کہا جب دوسرا نبی نہیں آ سکتا تو عقل کے یقین مصطفیٰ جیسا کون آ سکتا ہے؟ حضور خاتم النبیین ہے نا, ختم نبوت کا تاج حضور کے سر پر ہے. اب کیا کوئی دوسرا نبی آ سکتا ہے؟ کوئی نبی کے برابر آ سکتا ہے تو پھر رسول اللہ جیسا کون آ سکتا ہے؟ حضور تو تمام انبیاء کے بھی امام ہیں, تمام انبیاء کے بھی سرتاج ہیں. افضل الخلق ہیں خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارے نبی. اللہ اکبر. ہمارے آقا علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے بے مثال شان کو عطا فرمایا. اچھا یہ بتاؤ
ہم اس کو نہیں مانیں گے، ہم تب مانیں گے جب ہمیں بتاؤ گے کیا صحابہ نے بھی حضور سے مانگا، کیا صحابہ دور صحابہ میں بھی حضور علیہ السلام سے اس انداز میں مانگا جاتا تھا، کیا صحابہ بھی اپنی گزارشات حضور کی بارگاہ میں جا کے ایسے کرتے تھے؟ میں نے کہا بھائی چھوڑو، کہا کہ نہیں بتاؤ صحابہ کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ میں نے کہا تم نے قرآن سے نہیں سمجھا، حضور کی حدیث سے براہ راست نہیں سمجھ رہے، تم صحابہ کی کہاں مانو گے؟ کہا کہ نہیں، میں نے کہا خالی نام کے غلام ہو، نام کا ہی نوکر ہو نہ کرو، کہا کہ ہمیں صحابہ کے عمل سے بتاؤ، میں نے کہا پھر آؤ سنو، ہم نے تو رسول اللہ علیہ السلام سے مانگنا سیکھا ہی صحابہ سے، ہمیں تو رسول اللہ علیہ السلام کے دروازہ کرم سے مانگنا سکھایا ہی حضور علیہ السلام کے صحابہ نے، آؤ سنو صحابہ حضور سے کیسے مانگتے تھے، کس انداز میں حضور سے مانگا کرتے تھے، نہ صرف یہ کہ صحابہ حضور سے مانگتے تھے بلکہ یہ کہ حضور علیہ السلام سے کوئی قطرہ مانگتا تو حضور علیہ السلام میرے قریب سے کر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے دریا بہا دیے ہیں، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی قطرہ مانگتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو دریا دیا کرتے، رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا دربار بخاری میں موجود ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے جتنا عرصہ حضور کی بارگاہ میں گزارا، حضرت جابر کہتے ہیں میں نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی جو حضور کے دربار میں نہ ہو، لیکن حضرت جابر کہتے ہیں ایک بات ہے، میں نے کبھی کسی سائل کو مایوس جاتے حضور کے دربار سے نہیں دیکھا، میں نے اگر حضور کے دربار میں کوئی چیز نہیں دیکھی نا تو وہ یہ ہے کہ میں نے کسی سائل کو حضور کے دروازے سے خالی جاتے نہیں دیکھا، جس نے جو کہا حضور نے کر کے دکھایا، جس نے جو مانگا حضور علیہ السلام نے اس کو عطا فرما دیا، اللہ اکبر، میں حضرت بخاری میں موجود ہے حضرت ابو ہریرہ کی قوت حافظہ کمزور ہو، حضور ایک اشارہ کرے ان کی قوت حافظہ ایسی ہو جاتی ہے کہ کسی بھی عالم سے جا کے پوچھو کہ امت مسلمہ کے سب سے بڑے محدث یعنی سب سے زیادہ حدیث جن سے مروی ہے اس صحابی کا نام کیا ہے، یہ وہی ہیں جو پہلے کہتے تھے یا رسول اللہ آپ جو فرماتے ہیں مجھے یاد نہیں ہوتا، مجھے قوت حافظہ عطا فرمائیں، حضور اپنا دست کرم ان کی چادر میں دراز فرماتے ہیں وہ اس کو سمیٹتے ہیں، کسی سے بھی پوچھو سب سے زیادہ حدیث کا راوی کون ہے، جواب ہوگا حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں اس کے بعد حضور ارشاد فرماتے رہتے ہیں اور مجھے یاد ہوتا رہتا، حضرت قتادہ کی آنکھ نکلتی ہے ہاتھ میں رکھتے ہیں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، حضور سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنکھ چاہیے، حضور علیہ السلام اپنا لعاب جہان لگاتے ہیں ان کی آنکھ کو اس کا مقام پہ رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں عمر کے ساتھ ساتھ دوسری آنکھ تو کمزور ہوتی رہی لیکن جو آنکھ حضور نے اپنے لعاب سے لگائی تھی وہ کبھی کمزور نہ پڑی، حضرت عبداللہ بن عتیق اگر پنڈلی ٹوٹ جاتی ہے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، حضرت عکاشہ کی تلوار ٹوٹ جاتی ہے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، ان کی پنڈلی ٹھیک کرتے ہیں ان کو چھڑی دیتے ہیں، حضرت عکاشہ کہتے ہیں میری چھڑی تلواروں کے مقابلے میں ایسا چلی کرتی کہ لوگ حیران ہو جایا کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ہر اختیار عطا فرمایا ہے، طبرانی کے حدیث کے مطابق اور دیگر کئی کتب حدیث میں یہ حدیث موجود ہے، مولا علی کی نماز کا وقت نکل جاتا ہے ایک اشارہ کرتے ہیں سورج الٹے قدم پھر آتا ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ہر اعتبار سے اختیار میں وسعتیں عطا فرمائی، ہر اعتبار سے اختیار میں وسعتیں عطا فرمائی، اللہ اکبر، ایسے ہی تو نہیں اعلی حضرت نے کہا نا مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دیر تھی، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے، اتنا عجب بلندی جنت میں کس لیے، دیکھا نہیں کہ بھیک وہ کس اونچے در کی ہے، جنت نہ دے تیری روحیت ہو خیر سے، اس گل کے آگے کس کو حوث گرد و بر کی ہے، شربت نہ دے تیر تو کرے بات لطف سے، یہ شہد ہو تو پھر کسے پرواہ شکر کی ہے، مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، اف بے حیائیاں کہ یہ منہ آپ کے حضور، ہاں آپ کریم ہیں آپ کی خود در گزر کی ہے، آپ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے، کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے، جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں، کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے، حاکم حکیم داد و دوا دے یہ کچھ نہ دے، کہتے نا حضور کچھ نہیں دیتے، پوچھو حکیم کے پاس کیوں جاتے ہو، کہتے ہو دوا دیتا ہے، حاکم کے پاس کیوں جاتے ہو؟
کہتا ہے کام کرتا ہے. اعلی حضرت کہتے ہیں حاکم حکیم داد و دوا دے اور یہ کچھ نہ دے. او مردود یہ مراد کس آیت خبر کی ہے کہ ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے. حاشا غلط غلط یہ حبس بے بسر کی ہے. کعبے کا نام تک نہ لیا تیبائی کہا. پوچھا تو ہم سے جس نے کہ نہضت کدھر کی ہے اس کے تو پہل حج بھی خدا نے کرا دیئے. اصل مراد حاضری اس پاک در کی ہے. آسی بھی ہیں چہیتے یہ تیبہ ہے زاہدو. یہ مکہ نہیں کہ جانت جہاں خیر و شر کی ہے. یہ مکہ نہیں کہ جانت جہاں خیر و شر کی ہے. تیبہ میں مر کے سیدھے چلے جاؤ آنکھ بند. سیدھی سڑک یا شہر شفاعت نگر کی ہے. اختیار کیسا ہے ان پر درود جن کو حجر تک کرے سلام. ان پر سلام جن کو تحیت شجر کی ہے. ان پر درود جن کو قصے بے قصا کہے. ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے. جنوں بشر سلام کو حاضر ہیں السلام. یہ بارگاہ مالک جنوں بشر کی ہے. شمس و قمر سلام کو حاضر ہیں السلام. خوبی انہی کی جود سے شمس و قمر کی ہے. سب کر پر سلام کو حاضر ہیں السلام. ٹوپی یہی کی خاک میں ہر کر پر کی ہے. اللہ اکبر. رسول اللہ علیہ السلام کا اختیار کیسا ہے؟ حضور علیہ السلام کا اختیار کہاں کہاں ہے؟ یہ اعلی حضرت بتاتے چلے جاتے ہیں. پھر کہتے ہیں سنکی و دے باد شفاعت کی دے ہوا یہ آبرو رضا تیرے دامان تر کی ہے. مسلم میں حدیث موجود ہے حضور علیہ السلام جلوہ گر ہے. حضور علیہ السلام جلوہ گر ہے اپنے محل مبارک میں. دروازے پہ حضرت نبیہ کھڑے ہیں. یہ حضور علیہ السلام کے پرسنل خادم ہیں. حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں کھڑے ہیں. دل میں خیال آتا ہے کہ اگر آج حضور علیہ السلام چاہیں تو ان کی بارگاہ میں کوئی بھی کھڑا ہو. انسان تو انسان ہے. جبرائیل ان کی خدمت کے لیے حاضر ہو. یہ تو تمہارے پہ ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے تمہیں یہ خدمت دے رکھی ہے. اگر یہ خدمت لے لی جائے یا کسی تم سے بہتر کو دے دے تم کہاں جاؤ گے؟ اگر حضور کی یہ خدمت رہ جاتی ہے ابھی اس خیال میں ہے. حضور اپنے محل مبارک کا پردہ ہٹاتے ہیں. فرماتا ہے سل یا ربیہ. ربیہ مانگو کیا مانگتے ہو؟ اللہ اکبر. حضور علیہ السلام یہ بلینک چیک کہتے ہیں نا, بلینک چیک دے دیا حضرت ربیعہ کو. حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی بھی ارشاد فرماتے ہیں حضور علیہ السلام نے مطلق ارشاد فرمایا سل یا ربیعہ. کسی خاص معاملے میں نہیں فرمایا کہ اس معاملے میں مانگ لو یا فلا معاملے میں مانگ لو. حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی فرماتے ہیں حضور نے مطلق فرمایا سل یا ربیعہ. ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو؟ وہ فرماتے ہیں اب حضور علیہ السلام کی یہ شان کی شایا نہیں تھا کہ حضور علیہ السلام سے ربیعہ کچھ مانگتے اور پھر حضور علیہ السلام عطا نہ فرماتے. اعلیٰ حضرت بھی ارشاد فرماتے ہیں. امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں حضور علیہ السلام نے جب یہ ارشاد فرمایا کہ سل یا ربیعہ تو حضور نے کسی خاص معاملے میں ارشاد نہیں فرمایا. کہا اس سے یہ واضح ہے کہ حضور علیہ السلام کے اختیار میں کائنات کی ہر شے تھی. اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا ربیعہ کسی معاملے میں بھی کچھ مانگنا چاہو مانگو میں تمہیں عطا فرماؤں. حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں صوفیہ کی اپروچ بھی بڑی مختلف ہوتی ہے. کہا کہ حضور علیہ السلام نے نبیہ سے کہا, میں بڑی احتیاط سے بیان کروں گا اس کو, اگر قبول کرنا چاہیں تو کر لیں ورنہ کوئی زور نہیں ہے. لیکن حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمۃ اللہ علیہ جس اپروچ پہ ایک عاشق فنا پر رسول ہوتا ہے نا اس پر جا کے کہتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا سل یا ربیعہ. ربیعہ مانگ کیا مانگتا ہے؟ حضور نے کسی ایک خاص معاملے میں تو نہیں فرمایا, اوور آل ارشاد فرمایا ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو. اگر اس وقت ربیعہ کہہ دیتے کہ یا رسول اللہ جیسے اللہ کی شان کے لائق ہے میں اس کے انوار و تجلیات کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں. حضور تو فرما چکے تھے مطلقاً سل یا ربیعہ. میں ذرا رک کا بیان کر رہا ہوں, بہت آرام سے بیان کر رہا ہوں. حضور تو فرما چکے تھے سل یا ربیعہ. ربیعہ مانگ لو کیا مانگتے ہو, اور مطلقاً ارشاد فرما چکے تھے کہ کسی بھی معاملے میں بتاؤ مانگنا چاہو تو مانگ لو. اس وقت ربیعہ یہ کہتے تھے یا رسول اللہ جیسے وہ چاہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے میں اس کے انوار و تجلیات کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں. تو حضور تو فرما چکے تھے. اب حضور علیہ السلام کی بارگاہ سے کوئی خالی تو ہو نہیں سکتا. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام کے اختیار پر ایک بات اور سنیے. مشکات میں موجود ہے حضور علیہ السلام کا دربار. ایک طرف افضل البشر بعض از انبیاء,
بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر حاضر ہیں اور دوسری طرف سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہیں. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میرے 400,000 غلاموں کو بغیر حساب کے جنت عطا فرمائے. یہ مشکات میں موجود ہے. حضرت صدیق اکبر نے عرض کیا زدنا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ اس میں کچھ اضافہ فرما دی. حضور نے اپنے دست کرم کو دراز فرمایا پھر سمیٹا, فرمایا لو ابو بکر اضافہ کر دیا. صدیق اکبر نے پھر عرض کی زدنا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ کچھ اضافہ فرما دی. حضور نے پھر اپنے دست کرم کو دراز فرمایا اور سمیٹا, کہا لو ابو بکر اور اضافہ کر دیا. پھر عرض کی زدنا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ کچھ اور بڑھا دیا. حضور نے پھر دست مبارک کو دراز فرمایا اور سمیٹا, کہا لو ابو بکر اور اضافہ کر دیا. اب پھر عرض کرنے لگا تو فاروق اعظم نے کہا کہ حضور اب بار بار عرض کر رہے ہیں تو حضور علیہ السلام کو ہاتھ پھیلانے پڑ رہے ہیں, سمیٹنے پڑ رہے ہیں. حضرت صدیق اکبر نے عرض کی کہ میرا مقصد تکلیف دینا نہیں ہے, میرا مقصد تو یہ ہے کہ حضور کا کیا جائے گا, حضور ایسے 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 کرتے رہے ساری امت چلی جائے گی. حضرت فاروق اعظم نے کہا حضور جب رسول اللہ علیہ السلام نے ایک بار یوں کر دیا تو کوئی پیچھے رہ گیا ہوگا, کوئی پیچھے رہ گیا ہوگا؟ جب ایک بار حضور نے یوں کر دیا تو کیا دنیا اتنی بڑی ہے کہ حضور کے ایک ہاتھ سے باہر چلی جائے گا؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر عمر جو کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے. حضور کا ہاتھ ہے بھائی. ہمارے شیخ اکثر فرماتے ہیں نا وہ حدیث سنا کے کہ حضور علیہ السلام نے دست مبارک اٹھایا اور پھر باندھ دیا. تو صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا آج آپ نے عمر کیسے ستا میں حدیث موجود ہے حضور نے یوں کیا اور پھر ہاتھ کو باندھ دیا. تو صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ یہ آپ نے جو آج عمل فرمایا نماز میں ہاتھ اٹھا کے باندھ لیا یہ کیا ہے؟ ہمارے شیخ یوں بیان فرماتے ہیں کہ صحابہ نے اس لیے پوچھا کہ یا رسول اللہ کہ ہم بھی شروع کر دیں کہ وہ جانتے تھے کہ حضور مالک شریعت ہے, حضور کے اختیارات صرف تقوینی نہیں ہیں بلکہ تشریحی بھی ہیں. کہا کہ ہم بھی یہ شروع کر دیں تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جب میں نماز پڑھا رہا تھا میں نے دیکھا جنت میں عبوروں کو گچھا, پہلے سوچا وہاں سے تمہارے لیے لے آؤں, پھر میں نے سوچا تم وہیں کھانا وہیں میں تمہیں عنایت فرماؤں گا, اگر لے آتا تو قیامت تک لوگ میرا لنگر کھاتے وہ لنگر ختم نہ ہوتا, قیامت تک لوگ انگوروں کو کھاتے رہتے. اللہ اکبر. اب یہاں سوال یہ ہے کہ یہ جنت ہے کہاں کر کے, کہ حضور مسجد نبوی میں نماز پڑھا رہے اور ہاتھ اٹھا رہے اور کر کیا رہے تھے؟ جنت سے انگوروں کا گچھا لا رہے تھے. سوال یہ ہے یہ جنت ہے کدھر؟ سات آسمانوں کے اوپر. اہل سنت کے نظریے کے مطابق علماء بیٹھے ہیں جنت تخلیق ہو چکی ہے, سات آسمانوں کے اوپر سدرہ کے قریب ہے. اللہ اکبر. اب یہاں پر سب سے پہلے میرے ہاتھ کی طاقت ہے نا, اسٹینڈ کے آگے میرے ہاتھ کی طاقت ختم, پھر سماعت ہے نا ایک حد تک سماعت ختم, پھر نظر ہے ایک حد کے بعد جا کے نظر بھی ختم. حضور مدینہ پاک میں ہے, ہاتھ اٹھا رہے ہیں, سات آسمان اوپر جنت تک ہاتھ پہنچ رہا ہے. خود بتاؤ یار جس کے ہاتھ کی طاقت اتنی ہے کہ مدینہ شریف سے اٹھے سات آسمان اوپر جنت کے انگوروں کے گوشوں پہ جو ہے وہ تصرف کر سکتا ہے, اس کی سماعت کا عالم کیا ہوگا؟ اس کی سماعت کا عالم کیا ہوگا جس کی سماعت ایسی ہے کہ حضرت بلال حبشی کو معراج کے بعد کہتے ہیں کہ جب میں جنت کے انٹر ہو رہا تھا نا, جنت میں داخل ہو رہا تھا, اس وقت میں نے تیرے قدموں کی آہٹ سنی. یہاں پر محدثین نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا پیچھے تو سب کچھ رکا ہوا تھا, پیچھے تو سب کچھ رک گیا تھا تو پھر بلال کے قدموں کی آہٹ سنی, یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ حضور نے فرمایا کہ جب بلال جنت میں جائے گا نا اس وقت جو اس کے قدموں کی آہٹ ہوگی وہ حضور نے پہلے شب معراج کو سن لی. پھر ان کے لیے یہ سماعت بھی کوئی سماعت ہے کہ کوئی شال کوٹ سے بخاری اور وہ مدینہ پاک میں نہ سن سکتا؟ پھر ان کی نظر کا عالم کیا ہوگا جو کنز المال میں موجود ہے, دعا کر رہے ہیں مسکرا پڑتے ہیں پھر دعا مکمل کرتے ہیں. حضرت علی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنز المال کی حدیث ہے, آج آپ یہ دعا کے درمیان مسکرا رہے تھے, اس میں کیا وجہ ہے؟ اللہ اکبر. حضور نے فرمایا جب میں دعا کر رہا تھا نا میں نے دیکھا اللہ کی شان کو جیسے اس کے لائق ہے, اللہ مجھے دیکھ کے تبسم کر رہا تھا, میں نے اللہ کی سنت کو پورا کرتے ہوئے تبسم کیا. جس کی نظر ایسی ہو کہ مدینہ شریف میں دعا کرتے ہوئے اللہ کو جیسے اس کی شان کے لائق ہے تبسم کرتے ہوئے دیکھ سکتا ہے, کیا اس سے سیال کوٹ کا کوئی غلام چھپ سکتا ہے؟ جس سے خدا نہیں چھپا اس سے خدا ہی چھپ سکتی ہے؟ اور کوئی غیب کیا آپ سے نہا ہو بھلا,
جب نہ خدا ہی چھپا آپ پہ کروڑوں درود. اللہ تعالی ہمیں عقیدہ اہل سنت پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں عقیدہ اہل سنت پہ قائم رکھے, اسی عقیدے پر زندہ رہیں اور اسی عقیدے پہ موت آئے. اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وفادار اور نبو خیلان رکھے. آپ کے قدموں میں آنا. ابھی آپ نے حضور کا اختیار سنا نا, حضور کے اختیار پہ بات سنی. اس سے پہلے کہ حضرت قبلہ سید آر بہول حق شاہ صاحب کچھ آپ کو نصیحت فرمائے, میرے شیخ کامل کے حکم پہ آپ نے میرے ساتھ مل کے کہنا ہے. آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا, آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا, میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے. آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا, آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا, میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے. میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو, میری آنکھوں کو ہے دید کی آرزو, رخ سے پردہ اٹھانا آپ کا کام ہے. میری آنکھوں کو ہے دید کی Amen.
اللہ تعالیٰ سب پر اپنا فضل فرمائے. حضرت قبلہ سید باہو الحق شاہ صاحب.